بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم بزرگان محترم برادران اسلام جناب سید منور حسن صاحب مرحوم کی وفات پر ہر مکتب خیال کے لوگوں نے اظہار افسوس کیا ہے اور اسے ایک بڑا سانحہ قرار دیا ہے. ہم نے ہمیشہ انہیں اپنے مقاصد کے لیے اپنے نظریات کے لیے متحرک پایا ہے، ایک تحریکی مزاج کے ساتھی تھے. متحدہ مجلس عمل کے پلیٹ فارم پر ہمیں ان کی صلاحیتوں کا براہ راست مشاہدہ کرنے کا موقع ملا اور ہم نے دیکھا کہ اپنے موقف کے لیے ان کی گفتگو کی روانی، ان کے دلائل کا تسلسل ان کی شخصیت کو مزید خوبصورت بناتا تھا اور اسے حسن بخشتا تھا. آج ہم ان کی جدائی کو شدت سے محسوس کر رہے ہیں، لیکن بہرحال اللہ کا نظام ہے. ہر شخص نے دنیا سے ایک دن تو ضرور ہی جانا ہے، اب وہ اللہ کے حضور پیش ہو چکے ہیں. ہماری دعا ہوگی کہ اللہ رب العزت انہیں اپنی رحمتوں سے نوازے، ان کی لغزشوں سے اللہ درگزر فرمائے اور جنت الفردوس میں انہیں اعلی مقام نصیب فرمائے. ہم ان کے خاندان سے، ان کی جماعت سے، ان کے حلقہ احباب سے دل کی گہرائیوں سے تعزیت کا اظہار کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہم سب کو صبر جمیل عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.